जनूबी पंजाब आज फिर सूरज के निशाने पर। रही मियां खान में पारा 47 डिग्री को छू गया। मुल्तान 46, बहावलपुर में पारा 45 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। मियांवाली में गर्मी इंसानों के साथ जानवरों के लिए भी खतरनाक। दर्जा हरारत 44 डिग्री को छू गया। महकमे मौसमियात की जानिब से हीट वेव अलर्ट जारी। शहरियों को एहतियात बरतने का मशवरा। मुजफ्फरगढ़ में गर्मी की शिद्दत के बायस हीट स्ट्रोक के वार शुरू। 48 घंटे में 14 अफराद मुतासिर। डीएचक्यू अस्पताल में 2 मरीज ज़ेरे इलाज हैं। दर्जा हरारत 45 डिग्री तक जाने का इम्कान। हम शायद गर्मी से घबरा जाते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो रोज सूरज की आंख से आंख मिलाकर खड़े होते हैं, जिनका पसीना बच्चों की भूख का इलाज है। जिस्म को झुलसा देने वाली गर्मी में भी नाबाई खामोशी से जलता है। सलाम उन मेहनतकशों को जो गर्मी में नहीं, गर्मी के खिलाफ जीते हैं। फोर्ट अब्बास चोलिस्तान में शदीद गर्मी और हीट वेव के खतरनाक असरात। पंजाब हुकूमत चोलिस्तानियों को रिलीफ फ्राहम करने के लिए मुतहरिक। रेस्क्यू टीमें टोवाजात में पानी पहुंचाने में मसरूफ। मखसूस सेल कायम। कहा पानी की जरूरत पर फौरी रिस्पॉन्स होगा। गर्मी की शिद्दत। बहावलपुर में खसरा, मासूम जाने निगलने लगा। विक्टोरिया अस्पताल में ज़ेरे इलाज 2 साला बच्चा दम तोड़ गया। शहर के मुख्तलिफ अस्पतालों में खसरा के मजीद 4 बच्चे रिपोर्ट। अस्पतालों में ज़ेरे इलाज बच्चों की तादाद 19 हो गई। पीएचएम बहावलपुर मौसमियाती तब्दीलियों के खिलाफ मुताहरिक। बढ़ते हुए दर्जा हरारत के बायस प्लान तरतीब दे दिया। पीएचए ने 6 माह के दौरान शहर में 25,000 पौधों का इजाफा किया। माहौलियाती तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए 50% ग्रीन बेल्ट्स को बहाल किया। कहा शजरकारी से शहर का दर्जा हरारत कम होगा। सरगोधा यूनिवर्सिटी में तलबा में लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात भी तकरीब में शरीक हुए। वज़ीर आला पंजाब का कहना था, होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम 30,000 बच्चों से शुरू किया, अब इसको बढ़ाकर 50,000 कर दिया है। नौजवानों को तमाम वसाइल फराहम करना चाहती हूँ। सरकारी स्कूलों में 50,000 क्लासरूम बनाएंगे। कोई बच्ची या बच्चा अब बरामदे या सहन में बैठकर नहीं पढ़ेगा। वज़ीर आला ने मुख्तलिफ तलबा और तालिबात को खुद लैपटॉप दिए। तलबा ने वज़ीर आला पंजाब को खराज तहसीन पेश किया। कहा मरीम नवाज शरीफ ने हमारी मुश्किलात को समझा। हुकूमत पंजाब के इक़दामात से तालीम का हुसूल आसान हो गया। सरगोधा डिवीजन के हर शहर को खूबसूरत बनाएंगे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का यूनिवर्सिटी में तलबा से खिताब। कहा सरगोधा में कोई कार्डियोलॉजी अस्पताल नहीं था। आज नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी तकरीबन मुकम्मल हो गया है। फ्लाईओवर का भी इफ्तिताह किया। 8 माह में फ्लाईओवर मुकम्मल किया। मैं आपसे ये वादा करके जाती हूं, 1 साल के बाद इंशाअल्लाह ताला सरगोधा डिवीजन का हर शहर, इंशाअल्लाह ताला हर डिस्ट्रिक्ट जो है वो अर्बनाइज्ड होगा। और आज चंद माह के अंदर अंदर अल्हम्दुलिल्लाह ऑलमोस्ट जो आपका नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी वो तकरीबन मुकम्मल हुआ है। कई साल से सिर्फ नाम सुना था, वो बना नहीं। 8 महीने के अंदर अंदर आपका वो फ्लाईओवर हमने कंप्लीट कर दिया माशाल्लाह। सिविल डिफेंस मुल्तान शहरियों के जानो माल की हिफाजत के लिए कोशा। रवा माह 16 चालान 22 नोटिस जारी किए। रिपोर्ट रोही ने हासिल कर ली। इदारों में काम की जगह महफूज होनी चाहिए। रेलवे इंतजामिया ट्रेनों का शेड्यूल बेहतर बनाने में नाकाम। मुल्तान में ट्रेनें बदस्तूर लेट। कराची से मुल्तान आने वाली बहाउद्दीन ज़किया एक्सप्रेस 15 मिनट ताखीर का शिकार। मुसाफिर शदीद गर्मी में इंतजार की अजियत से दो चार। ट्रेनों का शेड्यूल बेहतर बनाने का मुतालबा। रेलवे मुल्तान की जानिब से रेवेन्यू में इजाफे के दावे हवा हो गए। कैंट रेलवे स्टेशन पर 20 में से 5 तिजारती स्टॉल्स खाली। रेलवे को माहाना लाखों रुपए का खसारा। इंतजामिया खामोश।
سہولیات کا فقدان، اسٹیشن پر کاروباری سرگرمیاں ماند پڑنے لگی۔ بہاولنگر انتظامیہ عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے متحرک، ڈپٹی کمشنر کی زیر صدارت اہم اجلاس، صفائی، صحت اور تعلیم سمیت عوامی سہولیات کے منصوبے زیر غور، سی ایم انیشیٹو پر عمل درآمد تیز کر دیا گیا، افسران نے کارکردگی رپورٹس پیش کی۔ دہلیز پر انصاف فراہمی کمیشن، سی پی او صادق علی ڈوگر کی کھلی کچہری، سائلین سے مسائل سنے اور میرٹ پر حل کرنے کے احکامات جاری کیے، کہا انصاف کی بروقت فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ ملتان میں پھل اور سبزیوں کے دام بے لگام، سرکاری نرخ اور مارکیٹ ریٹ میں واضح فرق، ادرک 700، لہسن 300 اور دیسی لیمو 1000 روپے کلو فروخت ہو رہا ہے، سیب 350، پپیتا 320، آڑو 220 اور خوبانی 300 روپے کلو فروخت۔ گڑھا موڑ کا کاشتکار اجلاس کا مناسب ریٹ نہ ملنے پر پریشان، کہتے ہیں گندم کی فصل سے بہت نقصان ہوا، کپاس، مکئی اور کھماد کا ریٹ نہ ہونے کے برابر ہے، زرعی ادویات مہنگی ہے، حکومت کسانوں کو ریلیف فراہم کرے۔ ملتان کے کسانوں کے لیے زمین کا تجزیہ کروانا ہوا آسان، کاشتکار اب فوری زمین کا پی ایچ لیول جان سکیں گے۔ نواز شریف زرعی یونیورسٹی نے پرائیویٹ سیکٹر کے تعاون سے زمین کی ساخت معلوم کرنے کے لیے وین تیار کر لی ہے۔ ڈی جی خان انتظامیہ بھارتی جارحیت اور ممکنہ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار، مختلف محکموں کی طرح سندھ میں فرضی مشقیں، ریسکیو، پولیس، رینجر، سول ڈیفنس اور بم ڈسپوزل اسکواڈ سمیت دیگر اداروں کی مشقوں میں شرکت، کہا عوام کی جان و مال کے تحفظ کے لیے ہر وقت تیار ہیں۔ آخری ڈی جی خان سجاد حسن خان کا مظفر گڑھ کا دورہ، مختلف تھانوں کا معائنہ کیا، فرنٹ ڈیسک، حوالات، بیرکس، مال خانہ، اسلحہ خانہ اور صفائی ستھرائی کا جائزہ لیا، سیف سٹی اتھارٹی اور ڈی پی آفس کا بھی دورہ کیا، سہولیات کو شہریوں کو انصاف کی بروقت فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ اسپیشل سیکرٹری ہیلتھ جنوبی پنجاب محمد شہباز حسین کا ٹی ایچ کیو ہسپتال حاصل پور کا دورہ، صحت سہولیات سمیت دیگر انتظامات کا جائزہ لیا، اسٹاف کی غیر حاضری اظہار برہمی، ادویات کی بروقت فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت۔ مختاری شیخ میموریل ویلفیئر ہسپتال ملتان کا احسن اقدام، ٹی ایچ کیو ہسپتال پورے والا میں فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد، کمشنر عامر کریم خان نے فری میڈیکل کیمپ کا افتتاح کیا، کہا شہریوں کو علاج معالجے کی مفت سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں، ماہر اسپیشلسٹ اور نامور ڈاکٹرز نے مریضوں کا چیک اپ کیا۔ خواجہ فرید یونیورسٹی رحیم میاں خان میں پہلا بین الاقوامی اوہن ہاؤس اور کیریئر فیئر کا آغاز، طلباء نے آرگینک کھاد اور کھانوں سمیت 200 سے زائد بزنس آئیڈیاز پیش کیے، کیڑے مکوڑوں، انڈسٹری اور گھریلو ویسٹ ایج سے کھاد تیار کرنے کا آئیڈیا پیش کیا۔ بستی ملوک ایئر یونیورسٹی ملتان کیمپس طلبہ کے روشن مستقبل کے لیے کوشاں، بزنس ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ کی شاندار نمائش کا انعقاد، طلبہ کے منفرد بزنس پروجیکٹس حاضرین کی توجہ کا مرکز بن گئے، مختلف جامعات کے طلبہ نے اپنے تخلیقی آئیڈیاز پیش کیے۔ انٹرنشپ اور نوکریوں کے مواقع، نئے جوش، نئی امید اور ایک بہتر کیریئر کا خواب، ایمرسن یونیورسٹی ملتان میں جاب فیئر کا انعقاد، 20 سے زائد کمپنیز کی شرکت، طلباء و طالبات کی کثیر تعداد نے سی ویز جمع کروائیں، جاب فیئر سے طلباء کو کیریئر کے انتخاب میں مدد ملے گی۔ بیماریاں انسان کی ہوں یا درختوں کی، سب کی تشخیص آرٹیفیشل ٹیکنالوجی سے ممکن ہے، اسلامیہ یونیورسٹی رحیم یار خان کیمپس میں اے آئی پروجیکٹس کی نمائش پر تقریب سجائی گئی، طلباء و طالبات نے 25 اے آئی پروجیکٹس پیش کیے، شرکاء نے طلباء کی تخلیقی صلاحیتوں کو سراہا۔ لیا میں کم عمر شادی اور حکومتی قوانین بارے آگاہی سیمینار، کم عمر کی شادی دونوں کی زندگیوں پر منفی اثر ڈالتی ہے، چھوٹی عمر کی شادی 2 خاندانوں کی تباہی کا باعث بنتی ہے۔
پاک بنگلہ دیش T20 سیریز کے لیے 16 رکنی قومی اسکواڈ کا اعلان، قیادت سلمان علی آغا کریں گے۔ شاداب خان نائب کپتان، ابرار احمد، فہیم اشرف، فخر زمان، حارث رؤف، حسن علی ٹیم میں شامل۔ محمد حارث، محمد وسیم جونیئر، نسیم شاہ، صاحبزادہ فرحان اور سائم ایوب بھی ٹیم کا حصہ۔